आयातिही, हमारा आखिरी नबी दुनिया में क्यों आया है? यतलु अलैहिम आयातिही, वो हमारी आयतों को पढ़ पढ़ के सुनाते हैं। हमारे आखिरी नबी तुम्हारे सामने कुरान की आयतों को पढ़ पढ़ के सुनाते हैं। वयुज़क्कीहिम, और तुम्हें पाक और साफ करते हैं। देखिए यहाँ नबी की दो सिफात बयान, नबी का दो काम बताया गया। नबी का पहला काम, नबी कुरान की आयतों को पढ़ पढ़ के सुनाते हैं, और नबी का दूसरा काम, तुम्हें पाक और साफ करते हैं। तुम्हारे अखलाक के अंदर, तुम्हारी रूह के अंदर जो गंदगियां पाई जाती हैं, मेरा नबी उन गंदगियों को पाक करता है। यही वजह है कि वो अरब का माहौल जहां कल तक जिना और बदकारी आम थी, लड़कियों की इज्जत महफूज नहीं थी, उसी अरब के समाज के अंदर, उसी मक्का के अंदर प्यारे नबी ने ऐसा इख्तिलाफ पैदा कर दिया, ऐसी चेंजिंग पैदा कर दी कि वही लोग जो कल तक औरतों की इज्जत नहीं करते थे, आज औरतों की इज्जत की हिफाजत करने वाले, औरतों के मुहाफिज बन गए। कल तक जो चोर थे, लुटेरे थे, डाकू थे, आज वो दुनिया के रहबर बन गए। कल तक जो शराब दिन रात पिया करते थे, आज शराब को हाथ लगाना भी पसंद नहीं करते हैं। वयुज़क्कीहिम, मेरा नबी तुम्हें पाक और साफ करने के लिए दुनिया में आया है। नबी अकरम पाक और साफ करने के लिए। ये अलग बात है कि उसी नबी का कलमा पढ़ने के बावजूद आज इस उम्मत की अक्सरियत उन सारी गंदगियों में मुब्तला है जिन गंदगियों से साफ करने के लिए हमारे नबी ने आया। क्या इस उम्मत के अंदर शराब नहीं पी जा रही है? क्या जिना नहीं किया जा रहा है? क्या चोरी नहीं हो रही है? क्या झूठ नहीं बोला जा रहा है? क्या बदकारी नहीं हो रही है? अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, मेरी उम्मत के ऊपर एक ऐसा जमाना आएगा जब लोगों के चेहरे कुत्ते और बंदर के जैसे बना दिए जाएंगे। सयकूनु फी उम्मती क़ज़्फ़ुन व मस्ख़ुन, आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, लोगों के चेहरे बदल दिए जाएंगे। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी वो जमाना कब आएगा? आपने फरमाया, इज़ा ज़हरतिल क़ीनातु वल माज़िब, जब नाचने गाने वालियां घरों के अंदर आ जाएंगी, जब नाच गाने के आला तुम्हारे घरों के अंदर आ जाएंगे, नाच गाने के शौकीन हो जाओगे। नौजवानों को देखिए, आप रात में सोया रहता है तो ईयरफोन लगा के सोता है, कार भी चला रहा है तो कार के अंदर भी गाना बज रहा है, म्यूजिक बज रहा है, बाइक चला रहा है, बाइक चलाते हुए भी म्यूजिक सुन रहा है। पहले टीवी की शक्ल में गंदगी थी, अब तो मोबाइल की शक्ल में हर आदमी की जेब में आ गई। एक जमाना था कि कोठों पर लोग तवाइफ का नाच देखने जाते थे, और समाज का बड़ा गिरा हुआ इंसान माना जाता था जिसके बारे में पता चल जाए कि वो कोठे पर जाता है। आज कोठे हमारे घरों में आ गए, हमारे हाथों में। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इज़ा ज़हरतिल क़ीनातु वल माज़िब, नाचने गाने वालियां तुम्हारे घरों में आ जाएंगी। वशुरिबतिल ख़ुमूर, और शराब बहुत ज्यादा पी जाएगी, शराब बहुत ज्यादा। मेरा नबी तो गंदगियों से पाक और साफ करने के लिए दुनिया में आया। मेरे नबी तो तुम्हें गंदगियों से पाक करने के लिए आए। ओ लोगों, हम कैसे मुसलमान हैं, हम कैसे उस नबी का कलमा पढ़ने वाले हैं कि वो सारी गंदगियां आज हमारे अंदर पाई जा रही है जिन गंदगियों से मेरे नबी ने रोका था। तो नबी कुरान की को पढ़ने के लिए आए, और दूसरा मकसद नबी के आने का है, नबी तुम्हें पाक और साफ करने का। शायर ने कितनी अच्छी बात कही है, खुद न थे जो राह पर औरों के रहबर बन गए, खुद न थे जो राह पर औरों के रहबर बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया, मेरे नबी की नजर ने मुर्दों को मसीहा कर दिया। मेरे नबी की नजर ने लुटेरों को, डाकुओं को ईमान वाला बना दिया। मेरे नबी ने औरतों की इज्जतों से खेलने वालों को औरतों की इज्जतों का मुहाफिज बना दिया। मेरे नबी की एक नजर ने, मेरे नबी की तरबियत ने, मेरे नबी की ट्रेनिंग में, मेरे नबी की जिंदगी ने लोगों की जिंदगियों को बदल डाला।
تو نبی کا پہلا کام قرآن پڑھنا، دوسرا کام لوگوں کو پاک اور صاف کرنا، تیسرا کام وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور میرے نبی کا تیسرا کام یہ ہے، میرا نبی تمہیں قرآن اور حدیث سکھا رہا ہے، میرا نبی تمہیں قرآن کی تعلیم دے رہا ہے، میرا نبی تمہیں حدیث کی تعلیم دے رہا ہے۔ حقیر سمجھتے ہیں آج ہم مدرسے والوں، یہ مدرسے کے مولوی یہ کیا کریں، ان کے پاس کیا ہے، ان کے پھٹے پرانے کپڑے، ان کے لباس اور ان کی زندگی دیکھ کر ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا بچہ ان سب چیزوں میں نہیں پڑھنا چاہیے۔ نبی کا کام ہے قرآن و حدیث کو پڑھنا اور پڑھانا، یہ نبی کا کام ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، آج ذرا اپنے گھروں کا جائزہ لو۔ آج ہمارے گھروں میں دنیا جہان کی چیزیں پڑھی جا رہی ہیں، دیکھی جا رہی ہیں، سنی جا رہی ہیں۔ اگر نہیں پڑھا جا رہا ہے تو رب کا قرآن نہیں پڑھا جا رہا ہے، اگر نہیں پڑھا جا رہا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں نہیں پڑھی جا رہی ہیں۔ ابھی مولانا عبدالحق جامعی صاحب تقریر کر رہے تھے کہ مدرسے کی طالبات نہیں بتا پائی کہ محرم اور غیر محرم کون ہوتا ہے۔ کیسے بتائیں، کیسے بتائے گی جب ہمارے گھر کی عورتوں کو ہم نے دین سے دور کر دیا؟ نہ ہمارے گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے، نہ ہمارے گھر میں حدیث پڑھی جاتی ہے، نہ ہم اپنے گھر کی عورتوں کو دین کی باتیں سناتے ہیں۔ دن رات وہ ٹی وی دیکھ رہی ہیں، موبائل دیکھ رہی ہیں، سیریل دیکھ رہی ہیں، ان کو دین سے دور کرنے والی ہزار چیزیں ہم نے لا کر کے دے دی ہیں، لیکن دین سے قریب کرنے والی ہم نے کوئی چیز ان کو نہیں۔ ہم نے ان کے اوپر دین سیکھنے کے سارے راستے بند کر دیے۔ لیکن آؤ ذرا نبی کا گھر دیکھو، نبی کے گھر میں قرآن بھی پڑھا جا رہا ہے، نبی کے گھر میں حدیث بھی بیان کی جا رہی ہے۔ قرآن کہتا ہے وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اے نبی کی عورتوں، اے نبی کی بیویوں، تمہارے گھروں میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے تم اس قرآن کو یاد کرو، تمہارے گھروں میں جو حدیث پڑھی جاتی ہے اس حدیث کو یاد کرو۔ یا تو ہماری عورتوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ پاکی ناپاکی کا کیا مسئلہ ہے، عورت کب پاک ہوتی ہے کب ناپاک ہوتی ہے، اس کے غسل کا طریقہ کیا ہے، نہ ہم نے کبھی بتایا نہ انہوں نے کبھی سیکھا۔ میرے پیارے ساتھیوں، نبی کا کام قرآن پڑھنا اور حدیث پڑھنا ہے، قرآن سکھانا اور حدیث سکھانا ہے۔ آؤ قرآن کریم کو صرف رمضان کے لیے مت بناؤ، قرآن کو سال کے 365 دن پڑھنے والی کتاب۔ اس قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت رکھی ہے کہ کسی پہاڑ پر بھی اگر اس قرآن کو اتارا جاتا تو پہاڑ چکنا چور ہو جاتا۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم نے اس قرآن کو کسی پہاڑ کے اوپر بھی اتارا ہوتا تو پہاڑ بھی اللہ کے ڈر سے چور چور ہو جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اس قرآن کے اندر اتنی کشش ہے کہ پہاڑ بھی چور چور۔ قرآن کو اگر اچھی آواز میں کوئی قاری پڑھے، کوئی حافظ پڑھے تو قرآن سن کر کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی، اللہ نے بڑی پیاری کتاب اتاری ہے قرآن کی شکل میں۔ یہ قرآن کیسی کتاب ہے؟ فرمایا کتابا متشابہا، اس کی آیتیں ملتی جلتی ہیں، اس کی آیتیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں۔ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، اس کو سن کر کے ایمان والوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ایمان والوں کا بدن کھڑا ہو جاتا ہے، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ثم تلین قلوبہم وجلودہم الی ذکر اللہ، اور قرآن کو سننے کے بعد ایمان والوں کے دل کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا، اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے۔ یہاں تو امام صاحب اگر 5 منٹ لمبی نماز پڑھا دیں تو ہم لوگ امام صاحب کے کو ڈانٹنے لگتے ہیں کہ ارے امام صاحب اتنی لمبی آپ نے فجر کی نماز پڑھی۔ آج ہماری نظر میں قرآن پڑھنے اور پڑھانے والا سماج کا بڑا حقیر انسان ہے، ہم اس کو عزت نہیں دیتے، ہم اس کو، ہمارے گھر میں مولوی صاحب آتے ٹیوشن پڑھانے کے لیے، ہم ان کو بہت حقیر نظروں سے دیکھتے ہیں۔ قرآن پڑھنے پڑھانے والا حقیر نہیں ہے میرے بھائیو، سماج